You are watching E-Awaaz TV, Voice of Community. जी साहब अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्रोग्राम में आप तमाम को खुश आमदीद। ई-आवाज़ मीडिया की पेशकश ई-आवाज़ टेलीविज़न पे इस प्रोग्राम को देखते हैं। हमारी वेबसाइट www.eawaz.com है। अगर आपका कंसर्न फीडबैक हो तो प्लीज़ डू गिव अस योर फीडबैक। थैंक यू वेरी मच। मुलाकातों का ये सिलसिला और आज की मुलाकात जो मैं आपके साथ करवाने जा रही हूँ, हमारी ख़वातीन बहुत इंटेलिजेंट हैं। हमारी ख़वातीन, और मैं कभी बरसग़ीर पाक व हिंद की बात करती हूँ तो इस ख़ित्ते ने औरत को हमेशा से राइट्स दिए। लिखने वाले जो भी कहें, बट आई फील कि आप श्रीलंका की बात कर रहे हैं, आप बांग्लादेश की बात कर रहे हैं, आप पाकिस्तान की बात कर लें, आप इंडिया की बात कर लें, आप कश्मीर की बात कर लें, ज़ाहिर है जो 4 ममालिक के जब मैं ज़िक्र करती हूँ कि यहाँ वज़राए आज़म ख़वातीन भी रहीं और बड़ा अच्छा उन्होंने अपना रोल प्ले किया। आज मैं जिस साहिबा से आपकी मुलाकात कराना चाहती हूँ, सरदार नबीला इरशाद खान साहब। आप पॉलिटिक्स में, और आज से नहीं एक अरसे से पॉलिटिक्स हैं, आज़ाद जम्मू कश्मीर को रिप्रेजेंट करती हैं, पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करती हैं। इससे पहले आप जिस पार्टी के साथ हैं, जनाब खालिद इब्राहीम की जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी के साथ आप शामिल थी। जनाब खालिद इब्राहीम साहब की डेथ के बाद आपने फिर अपनी एक पार्टी बनाई, कश्मीर डेमोक्रेटिक पार्टी बनाई, और उसको हेड कर रही हैं, इंचार्ज हैं। बहुत बड़ी कॉज देकर के चली हैं। मोहतरमा नबीला साहिबा बुनियादी तौर पर वकील भी हैं, कानून की शक्लों से भी वाकिफ़ हैं, और जो मुल्क में हो रहा है, यानी नॉट एन एक्सीडेंट अराइवल इन पॉलिटिक्स, शी नोज़ एग्जैक्टली एवरीथिंग अबाउट लॉ एंड राइट्स ऑफ कश्मीरीज। मोहतरमा नबीला साहिबा, सरदार नबीला साहब, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू सो मच। आपके टाइम देने का बहुत शुक्रिया। साहब, रियासत जम्मू कश्मीर की सियासी तारीख़ में पहली खातून जो कि अपनी पार्टी को रिप्रेजेंट कर रही हैं। पहली बात तो ये कि आप इससे पहले जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी में शामिल थी। व्हाट मेड यू टू मेक योर ओन पार्टी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा चूँकि मैं जमहूरियत पसंद हूँ और जमहूरी सोच के साथ हमेशा मेरा जो भी सियासी वाबस्तगी रही है वो एक जमहूरी सोच के तहत रही है। और इससे पहले जिस सियासी जमात के साथ मैं वाबस्ता थी उसके जो बानी थे और उसके जो सरबराह थे, उन्होंने हमेशा अपनी जमात के अंदर जमहूरी रिवायात को आगे बढ़ने का मौका दिया, और यही वजह थी कि मैं उनकी सियासी जमात और उनकी तरबियत और उनके ज़ेरे साया मैं आज़ाद कश्मीर की पहली खातून किसी सियासी जमात की सेक्रेटरी जनरल बनी, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट बनी, और मैं सेक्रेटरी जनरल जो है वो इलेक्टेड सेक्रेटरी जनरल रही, क्योंकि हमारा इंट्रा पार्टी इलेक्शन का निज़ाम था वहाँ पे। और उसके बाद जब सरदार खालिद इब्राहीम खान साहब चूँकि वफ़ात पा गए, और उसके बाद ख़ानदानी सियासत इस खित्ते का जो है सबसे बड़ा मसला है, और मेरिट को नहीं देखा जाता। इस वजह से वहाँ एक सोच का इख्तलाफ आया, और एक सोच में डिफरेंस जब देखा तो फिर उसके मुताबिक जब मैंने ये चीज़ एनालाइज़ की कि अब सरदार खालिद इब्राहीम खान साहब की बनाई हुई जो जमात थी उसके अंदर जमहूरी सोच जो है आगे बढ़ाना मुश्किल हो गया है, तो तब मैंने जम्मू कश्मीर डेमोक्रेटिक पार्टी की बुनियाद रखी, और मैं ये कोशिश और ये जद्दोजहद जारी रखे हुए हूँ कि हमारे खित्ते के अंदर एक प्योरली डेमोक्रेटिक निज़ाम जो है वो हम आगे बढ़ाने में कोई अपना किरदार अदा कर सकें। बहुत शुक्रिया जनाब। सरदार इब्राहीम के बाद जनाब खालिद इब्राहीम साहब, और आपने कहा कि पार्टी के अंदर इलेक्शन भी होते रहे, और दिस इज़ द फर्स्ट पार्टी जिसके अंदर पार्टी में इलेक्शन हो के पोजीशन, तो फिर ये ख़ानदानी सियासत कहाँ से आ गई कि पार्टी का चेयरपर्सन फैमिली की ग्राउंड पे हुआ रादर देन इलेक्शन और वोट की ग्राउंड के ऊपर? देखिए वो एकदम से सरदार खालिद इब्राहीम खान साहब की वफ़ात के 1 साल के बाद इलेक्शन होना थे। हमारा इंट्रा पार्टी इलेक्शन का टेन्योर होता था 2 साल। तो जब सरदार खालिद इब्राहीम खान साहब की वफ़ात हुई तो उस वक़्त वो पार्टी के सदर थे, और उनकी वफ़ात के बाद जो सीनियर नायब सदर थे, तो उनको हम सब ने सियासी जो हमारे जो लोग थे पार्टी के अंदर, जो भी हमारी कारकुनान थे, उनकी मशावरत के साथ उसूली तौर के ऊपर उनका राइट बनता था, तो उनको हमने पार्टी का सदर बनाया। लेकिन सरदार खालिद इब्राहीम खान साहब की वफ़ात के बाद उनकी छोड़ी हुई जो सीट थी, उसके ऊपर उनके बड़े साहबज़ादे जो कभी सियासत में थे नहीं, वो उनको जो है वो सामने लाया गया, और हमने उस वक़्त उनको सपोर्ट भी किया
چونکہ حالات اور سردار خالد ابراہیم خان صاحب کی وفات کے بعد ایک ہمدردانہ جو جذبے کے تحت ہم نے ان کو سپورٹ کیا، لیکن یہ کوئی جمہوری فیصلہ نہیں تھا۔ باوجود اس کے ہم نے یہ کوشش کی کہ جب 1 سال کے بعد الیکشن انٹرا پارٹی الیکشن ہونا ہے تو اس دوران پھر کچھ ایسی چیزیں کی گئی جو کہ جن کا میں بار بار ذکر کرنا مناسب بھی نہیں سمجھتی، چونکہ میں اپنی جو سیاسی جدوجہد ہے اس سے وہاں سے نکال کے آگے لے کے آئی ہوں، اور میں سمجھتی ہوں کہ اب ہمیں آگے کوئی کام کرنا چاہیے جس سے ڈفرینس کا پتہ چلے کہ ہم نے سیاسی جماعت سے علیحدگی کس بنیاد کے اوپر اختیار کی اور اب ہم کیسے آگے بڑھ رہے ہیں۔ تو یہ کیونکہ وہاں پہ جب الیکشن ہو گیا تو کوئی اور تو آیا نہیں پارٹی کے اندر، صدر کے لیے ان کے صاحبزادے ہی آئے، اور ان کی کسی اور کے آنے سے پہلے انہوں نے میرا جو ہے وہ سیاسی جماعت سے اپنی میری رکنیت انہوں نے ختم کر دی تاکہ میں بطور کینڈیڈیٹ نہ آ سکوں انٹرا پارٹی الیکشن کے اندر۔ تو یہ ہماری جو ہے ایک فسطائی سوچ ان ڈیموکریٹک جو ہے جس کی بنیاد پہ جو کہ سردار خالد ابراہیم خان صاحب جس کی ہمیشہ انہوں نے مخالفت کی، جس کے خلاف انہوں نے جدوجہد کی، جس کے خلاف انہوں نے آزاد کشمیر کے اندر جب پاکستان پیپلز پارٹی کی سربراہی میں سردار ابراہیم صاحب اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کے صدر تھے، 90s کی بات ہے، تو وہاں جب ان کی سربراہی میں پاکستان پیپلز پارٹی 23 سیٹیں جیت کے آ گئی تو محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ نے یہاں پہ بطور وہ وزیر اعظم پاکستان، انہوں نے آزاد کشمیر کے وزیر اعظم کو جو ہے پارٹی کا جو صدر تھا اس کو سپر سیڈ کرتے ہوئے انہوں نے ایک سیکنڈ لائن کی جو لیڈرشپ تھی ان میں سے ایک شخص کو نامزد کر دیا وزیر اعظم آزاد کشمیر، جس سے ہمارا اصولی اختلاف ہو کے سردار خالد ابراہیم خان نے اپنی سیاسی جماعت کی بنیاد رکھی تھی، اور جب ان کی وفات کے بعد ہم جس جگہ تک پہنچے افسوس کے ساتھ کہ ہم وہاں سے آگے نہیں نکل سکے، اور وہیں انہی کی جماعت کے اندر جب یہ ایسا ہی فیصلہ جس طرح کا بینظیر بھٹو صاحبہ نے فیصلہ کیا تھا وہ کیا گیا، تو پھر یہ وقت کی ضرورت تھی کہ اس وقت اس پہ کوئی ہم اپنا موقف دے سکے اور ہم اپنا کوئی سیاسی جو ہم نے تربیت حاصل کی اس کا جواب دے سکے۔ بہت شکریہ محترمہ بے نظیر صاحبہ نے جو سپر سیڈ کیا تھا 23 سیٹیں جیتنے کے باوجود، میرا خیال ہے ممتاز راٹھور صاحب کو پرائم منسٹر بنا دیا گیا تھا، از دیٹ رائٹ؟ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں۔ اچھا، میرا اب یہاں سوال ہے کہ آپ نے جو اب اپنی پارٹی بنائی اس کے آبجیکٹیوز کیا ہیں؟ اور اس وقت جو میں کشمیر کو دیکھتی ہوں بھی، جیسے محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کا جب ذکر آیا کہ ممتاز راٹھور صاحب کو بنا دیا گیا، بہت سے پرائم منسٹرز جب بنتے ہیں تو کہا جاتا ہے کہ پاکستان کے پرائم منسٹر یا پولیٹیکل پارٹیز کی جو انفلوئنس ہوتی ہے اس کی وجہ سے امپوز کر دیا جاتا ہے، اس کے بارے میں آپ کیا فرمائیں گی؟ جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے ایک پرائم منسٹر کو بطور پرائم منسٹر پاکستان آپ نے آزاد کشمیر کے پرائم منسٹر کو امپوز کر دیا۔ نامینیٹ کرنے کا مطلب ہے کہ آپ نے آزاد کشمیر کے لوگوں کے اوپر اپنا فیصلہ جو ہے مسلط کیا ہے۔ تو یہ ایک اصولی طور کے اوپر جو مسئلہ کشمیر ہے اس کی انٹرنیشنل فورم کے اوپر یونائٹڈ نیشن میں ہمارا جو مسئلہ کشمیر کے اوپر جو پاکستان کا سٹانس تھا اس کو نقصان پہنچا، کیونکہ پاکستان کا دیرینہ جو سٹانس ہے یا موقف ہے یا جو آپ کی سفارتی طور کے اوپر ہماری جو کشمیریوں کی حمایت ہے وہ یہ ہے کہ کشمیری جو فیصلہ کریں گے ہمیں وہ قابل قبول ہوگا۔ لیکن اس کے برعکس جب ہم الیکشن ہوتے ہیں، آزاد کشمیر کے الیکشن ہوتے ہیں، تو بدقسمتی یہ ہوتی ہے کہ حکومت پاکستان اس میں کھلے عام مداخلت کرتی ہے، اور حکومت پاکستان کی مداخلت سے آزاد کشمیر کے اندر اس سے پہلے ہی 4 سے 5 وزرائے اعظم ایک ٹینیور کے اندر تبدیل کیے گئے، اور ابھی 2 سال کا وقت گزرا اور ابھی پھر آپ نے آزاد کشمیر کے اندر 3 وزرائے اعظم تبدیل کر دیے، جس کی وجہ سے مسئلہ کشمیر کو بہت بڑا دھچکا پہنچا ہے، اور ہمیں اس چیز کا بطور کشمیری میں اس چیز کا پروٹیسٹ کرتی ہوں ہر فورم کے اوپر کہ آزاد کشمیر کے جو حکومتی معاملات ہیں وہ آزاد کشمیر کے لوگوں کو اس کا اختیار ہونا چاہیے کہ وہ اس کا فیصلہ کر سکیں، اور حکومت پاکستان کو آزاد کشمیر کی جو فیصلے ہیں ان کو تسلیم کرنا چاہیے تاکہ آپ کی جو ہائی مورل گراؤنڈ ہے انٹرنیشنل فورم کے اوپر وہ برقرار رہ سکے۔ 2 سال میں آپ نے کہا کہ 3 پرائم منسٹرز کو چینج کیا گیا، یعنی یہ لوگ سیٹیں جیت کے آتے ہیں اپنے علاقے سے،
تو کشمیری عوام کیا محسوس کرتے ہیں کہ ان کی رائے کو، اور پھر جو میں اٹس ویری انفارچونیٹ کہ میرے موقف سے بہت سے لوگ ایگری نہیں بھی کرتے کہ دیز آر دا پولیٹیشنز جنہوں نے پاکستان میں سب سے زیادہ گند مچایا ہوا ہے، کہ گریڈ کے چکر میں پوزیشن یا عہدے کے اختیار حاصل کرنے کے لیے دے آر ریڈی ٹو ڈو اینی تھنگ، دے آر ریڈی ٹو کراس دا فورم پلیٹ فارم کو چینج کرنے کے لیے، کہ جس جگہ پہ لوگ ان کو الیکٹ کرتے ہیں تو وہ موو کر کے دوسری پارٹی میں چلے جاتے ہیں جسٹ پوزیشن ایکوائر کرنے کے لیے۔ تو 3 جو پرائم منسٹر چینج ہوئے، اس وقت کے جو پرائم منسٹر ہیں وہ تو اپریل 2023 سے یہ جو رجیم چینج کی گورنمنٹ ہے اس کو لے کے آئے ہیں، تو لوگوں کا ان کے بارے میں کیا خیال ہے؟ ڈو یو تھنک کہ یہ لوگ اپنا اقتدار، اپنی پوزیشن، اپنا پیسہ، جبکہ عام کشمیری عوام تو بہت برے طریقے سے پٹ رہے ہیں؟ دیکھیے اس کا ایک حل ہے، مجھے آپ نے سوری میں آپ کی پریویس کوشچن کو تھوڑا سا میں اس کا جواب پراپر نہیں دے سکی، اس کو میں اس میں انکلوڈ کرنا چاہوں گی۔ آپ نے کہا کہ ہماری جماعت کا جو ہے وہ کیا آبجیکٹیوز ہیں، تو میں اس حوالے سے یہ ساری جو آزاد کشمیر کے اندر جو صورتحال ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے ہمارا مینیفیسٹو یہ ہے کہ ہم 1 مین اور 1 ووٹ کے اوپر یقین رکھنے والے لوگ ہیں، اور ہماری جدوجہد یہ ہے کہ ہمارے فیصلے ہم خود کریں، کوئی یہاں سے پاکستان کی حکومت سے یا کسی اسٹیبلشمنٹ سے کوئی ڈکٹیٹ نہ کرے ہمارے فیصلے، ہم اپنے فیصلے خود کریں۔ ہاں، پاکستان بطور وکیل کے ہماری حمایت کرے، اور ہم نظریاتی طور کے اوپر ہم یہ سمجھتے ہیں کسی بھی بڑے پاکستانی سے بڑے پاکستانی ہیں، کیونکہ ہم نے پاکستان بننے سے 22 دن پہلے 19 جولائی 1947 کو جب پاکستان مورز وجود میں نہیں آیا تھا، تب ہم نے اپنا مستقبل جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ وابستہ کر دیا تھا، اور بہت ساری مشکلات آئیں، اپس اینڈ ڈاؤنز آئے، اس کے باوجود جو ہمارا نظریہ پاکستان ہے اس کے اوپر کبھی ہم نے کمپرومائز نہیں کیا، اور اس دوران ہمیں بہت ساری مشکلات کا سامنا رہا، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ جو یہاں پہ فیصلہ ساز قوتیں ہیں وہ ان چیزوں کو سمجھ نہیں سکی۔ مجھے یہ چیز سمجھ نہیں آتی کہ جو لوگ پیورلی جینوئنلی نظریہ پاکستان کے حامی ہیں، جو ان پیڈ جو ہے آپ کے سولجرز ہیں، جو کہ نظریہ پاکستان کی اپنی ہر طرح کی قربانی، اپنے وقت کی، اپنے مال کی، اپنے جان کی قربانی دے کے وہ اس نظریے کی آبیاری کر رہے ہیں۔ کیا وجہ ہے کہ آپ ایسے لوگوں کو جو کہ غیر معروف ہوتے ہیں، جو کہ غیر سیاسی لوگ ہوتے ہیں، آپ ان کو لے کے آ جاتے ہیں آزاد کشمیر کے ایوان کے اندر بٹھا کے؟ آپ کیا دنیا کو میسج دیتے ہیں کہ یہ آزاد کشمیر کے لوگوں کی یہ سوچ ہے یا یہ اپروچ ہے؟ تو جہاں تک ہماری پارٹی کے آبجیکٹیوز ہیں وہ یہ ہے کہ ہم جمہوری طرز سیاست کے اوپر یقین رکھتے ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ تمام ادارے جو ہے وہ مضبوط ہوں، اور ہر ادارہ جو ہے اپنی اپنی ڈومین کے اندر رہ کے کام کرے، اور لوگوں کو ان کے رائٹس جو ہیں فنڈامنٹل رائٹس ہیں ان کو بطور سیاسی برائب کے طور کے اوپر نہ دیا جائے، بلکہ وہ ایز اے سٹیزن ان کے رائٹس جو ہیں وہ کوئی بھی چاہے حکومت ہو وہ اسے دینے کی پابند ہے، اور وہ دینے چاہیے۔ اور یہ اس بنیاد کے اوپر ہم ایکویلٹی کی بنیاد کے اوپر ہم خواتین کو زیادہ تر اس سیاسی عمل کے اندر شریک کرنے کے لیے یہ آبجیکٹو بنیادی طور کے اوپر ہم لے کے چل رہے ہیں۔ دوسری بات جو آپ نے کہی کہ آزاد کشمیر کے لوگ کیا سوچ رہے ہیں اس وقت، یہ جو 3 وزرائے اعظم تبدیل ہوئی ہے، یقین مانیے کہ آزاد کشمیر کے لوگ کیا اور پاکستان کی صورتحال آپ کے سامنے ہے کہ عوام کی جو رائے ہے اس کا کوئی احترام رہ ہی نہیں گیا، اور ہم ایسی فسطائی نظام کے اندر آ گئے ہیں کہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم ہندوستان کے ساتھ لڑ رہے تھے کشمیری کہ آپ ہمیں ہمارا حق خود ارادیت نہیں دے رہے، آپ ہمیں رائٹ ٹو چوائس نہیں دے رہے، ہمیں رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمینیشن نہیں دے رہے، تو اب ہم کس منہ سے؟ میرے اپنے تایا جو ہیں 65 کی وار میں پاک فوج کے اندر شہید ہوئے، تو میں آج ہم کس طور کے اوپر ہم آپ کے سامنے جو صورتحال ہے اس کو کس طریقے سے ایڈریس کر سکتے ہیں؟ یہ میرے لیے، میرے جیسے جو نظریاتی طور کے اوپر جو پاکستان کے ساتھ وابستگی رکھنے والا کوئی شخص ہے اس کے لیے بڑا ہی چیلنجنگ ٹائم ہے، لیکن باوجود اس کے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو پاکستان کے اندرونی معاملات ہیں ان کو سیٹل کرنے کے لیے کسی نہ کسی جگہ کے اوپر اب آپ کو بیٹھنا پڑے گا، اور فیصلہ ساز قوتوں کو، اسٹیبلشمنٹ کو، پاکستان کی فوج کو یہ چیزیں ایڈریس کرنی پڑیں گی کہ ہمارے لیے ایک مضبوط پاک فوج جو ہے وہ پاکستان کے لیے بے حد ضروری ہے، اور وہ کشمیر کے لیے بھی ضروری ہے، لیکن
अंदरूनी तौर के ऊपर जो खल्फशार हो गया है, उसको अगर आप सख्ती से दबाने की कोशिश करेंगे, तो वो मज़ीद जो है वो मुश्किलात, आपको मज़ीद चैलेंजेस आते जाएँगे। तो मैं समझती हूँ कि इस वक़्त जो है ज़रूरत इस अमर की है कि तमाम फ़ैसला साज़ क़ुव्वत इस चीज़ को रियलाइज़ करें और पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात को मिल बैठ के सेटल डाउन करें, ताकि हम इंटरनेशनल फ़ोरम के ऊपर हम या मसला कश्मीर का जो हमारा हाई मोरल ग्राउंड है, उसकी बुनियाद के ऊपर आगे बढ़ा सकें। नहीं तो खुदा ना ख़ास्ता जिस तरह की सूरत-ए-हाल इस वक़्त है, मेरे लिए बहुत ही तशवीशनाक सूरत-ए-हाल है कि मैं जब देखती हूँ जनाब सरदार अब्दुल्ला साहब, फौजिया, ये जो आपकी महबूबा मुफ्ती साहिबा हैं, पाकिस्तान में 2014 में नवाज़ शरीफ साहब ने ऑल द वे कहाँ से जनाब फजल रहमान साहब को अपॉइंट कर दिया था और इनको अपॉइंट किया था फेडरल मिनिस्टर फॉर बीइंग चेयरमैन ऑफ स्पेशल कमेटी नेशनल असम्बली ऑन कश्मीर, और शायद खाकान अब्बासी ने उनको वही आगे दे दिया था। इन लोगों ने दे मेड मनी, व्हाट डिड दे डू फॉर कश्मीर? क्या कश्मीर के अवाम डिप्राइव नहीं महसूस करते? इसका रिएक्शन क्या है उसमें, बताएंगे? कि बहुत ही डिप्राइव महसूस करते हैं, ना सिर्फ नवाज शरीफ साहब ने, बल्कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने, जनरल परवेज मुशर्रफ साहब ने, और फिर उसके बाद मुस्लिम लीग नून ने, और फिर उसके बाद ये जो शायद खाकान अब्बासी साहब आए, इन तमाम लोगों ने अपने अपने दौरे इक़्तिदार के अंदर मौलाना फजल रहमान को चेयरमैन कश्मीर कमेटी बना के रखा, और उसका आउटकम आपने देखा होगा कि डिड ही डिलीवर समथिंग? ही डिलीवर्ड नथिंग। मैंने आपको बताया कि हम 2014 के अंदर उनके पास गए और हमने उन्हें बताया कि मेरे साथ मकबूजा कश्मीर के वकला नौजवानों का वफ़द था, जो कि बहुत ही लायक और बहुत बड़े ही वाइब्रेंट लोग थे, और उन्होंने आके जब हमने सबने मिल के उनके पास गए, तो उन्होंने कहा मुझे तो पता ही नहीं है कि आर्टिकल 370 होता क्या। और ऐसे लोगों का, और इस सूरत 2014 की आप बात कर रही हैं? 2014 की बात मैं आपको उस वक़्त की जो प्रेस रिलीज़ है वो भी आपको भेज सकती हूँ कि इन्होंने मैरियट होटल के अंदर उसी वक़्त को जब बुलाया, तो उन्होंने कहा कि मसला कश्मीर जो है, जंगें जो है दुनिया में या तो मफादात की बुनियाद के ऊपर या उसूल की बुनियाद के ऊपर लड़ी जाती हैं, और मफाद चूँकि इस वक़्त पाकिस्तान के मफाद में नहीं है कि कश्मीर के मसले को उस पे जंग की जाए, सो कश्मीर के मसले को हमें फ़िलहाल पसे पश्त डालना होगा, जिसको हमने वॉकआउट किया। मेरे साथ कोई 15 से 16 वकला थे जो कि मकबूजा कश्मीर के थे, तो हमने मैरियट होटल से वॉकआउट किया था और हमने उसको रेजिस्ट किया था, और हमने हर फोरम के ऊपर किया था कि कश्मीर कमेटी का चेयरमैन खुदारा किसी ऐसे शख्स को बना दीजिए जिसको मसला कश्मीर की कुछ नौ हो, जिसको कुछ पता हो। फिर इस बात को लेके हम उस वक्त के स्पीकर असेंबली, नेशनल असेंबली अयाज सादिक साहब के पास गए, तो उन्होंने हमें कहा कि मौलाना फजल रहमान साहब हमें ब्लैकमेल करते हैं, और वो कहते हैं या तो मुझे फॉरेन अफेयर की कमेटी दी जाए या तो कश्मीर कमेटी दी जाए, जिसके ऊपर हमारे एक मकबूजा कश्मीर से ताल्लुक रखने वाले वकील साहब ने उन्हें कहा था, अगर ये इस बात है, आपने मसला कश्मीर को ब्लैकमेलिंग के टूल के तौर के ऊपर रखा हुआ है, तो फिर आप हमें जवाब दे दें ताकि हम अपना वकील तब्दील कर लें। ये मकबूजा कश्मीर के उस वकील साहब ने बात की थी उनको वहाँ सामने बैठ के। तो फिर इस पे उन्होंने बहुत बताया था कि नहीं, हम ये काम कर रहे हैं, हमारी जो है स्पीकर कॉन्फ्रेंस हुई, या फिर उन्होंने अपनी कारकर्दगी बताई। लेकिन ये बहुत बड़ी आप देखिए कि किस कदर सोचने की बात है, अलमिया है कि ऐसे शख्स को जिसको इंटरनेशनल फोरम के ऊपर फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस अपना बता रही हैं कि सरदार अयाज सादिक साहब से डायरेक्ट आपकी और आपके वकील की मुलाकात हुई और उन्होंने कहा कि मौलाना फजल रहमान हमें ब्लैकमेल करते हैं फॉर द सेक ऑफ पोजीशन। उन्होंने कहा कि वो हमें ब्लैकमेल करते हैं कि या तो मुझे कश्मीर कमेटी की चेयरमैनशिप दो या मुझे फॉरेन अफेयर की कमेटी की चेयरमैनशिप दो। तो हम क्या करें? वो हमें ब्लैकमेल करते हैं, क्योंकि वो आपको पता है कि वो कहते हैं कि अगर मेरी मतलूबा चीज या मेरे मफादात का तहफ़्फ़ुज़ नहीं करेंगे तो फिर मैं आपके लिए, गवर्नमेंट के लिए मुश्किलात का बाइस बनूंगा, जो कि इस वक्त भी बने हुए हैं, आप देख रहे हैं। वेरी सैड।
میں ایک سوال آپ سے کرنا چاہتی ہوں، حق خود اداریت، یونائٹڈ نیشن انوالو ہوا تھا، آج پاکستان کے معاملات کو کہاں ایک سائفر کا موقع آتا ہے تو امریکہ کو برا بھلا کہا جاتا ہے، اور آج اسی امریکہ میں لابنگ کی جا رہی ہے، وہ لوگ جو پاکستان چھوڑ کے امریکہ میں بیٹھے ہوئے ہیں، چاہے وہ ایمنسٹی انٹرنیشنل ہے، چاہے وہ یونائٹڈ نیشن ہے، چاہے وہ کوئی بھی ادارہ ہے جس میں لابنگ کی جا رہی ہے کہ پاکستان میں ہیومن رائٹس نہیں ہیں. تو مجھے یہ بتائیے کہ بے شمار کشمیری ابراڈ بیٹھے ہوئے ہیں، تو یہ یونائٹڈ نیشن کے سامنے کہ اگر آپ نے یہ کہا تھا 47 میں کہ وہاں پہ ہوگا ریفرینڈم ہوگا، تو کیوں حق اداریت نہیں دیا جا رہا؟ آپ لوگ اس کو کیوں نہیں اپنے طور پہ، یا جو فورن میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اپنی کشمیر کے مفاد میں کیوں نہیں کرنا چاہتے، وہ یہ کر رہے؟ یہ افسوسناک صورتحال ہے کہ کاش کہ ہم جتنا بھی ڈائسپورا ہے کشمیر کا، جو انٹرنیشنل تمام ممالک کے اندر دنیا میں رہتا ہے، انہیں یہ چاہیے کہ وہ لابنگ کرتے، وہ کشمیر کے بارے میں آواز اٹھاتے، اور وہ کسی حد تک اٹھاتے بھی ہیں، لیکن اس میں ہم جب یک زبان ہو کے، جو جیسے پاکستانی ہمارے لیے اور یہ پاکستان کے فیصلہ سازوں کے لیے سوچنے کا مقام ہے کہ یہ تو ایٹراسٹیز کے لیے، جو کشمیر کے اندر ہونے والی ایٹراسٹیز ہیں ان کے حوالے سے وہاں پہ لابنگ ہونی چاہیے تھی، ان کے حوالے سے وہاں پروٹیسٹ ہونے چاہیے تھے، ان کے حوالے سے وہاں آواز اٹھنی چاہیے تھی. لیکن میرے لیے آئی ایم ویری سوری کہ آج میرے لیے یہ بڑا دکھ دہ مرحلہ ہے کہ جہاں ہم پاکستانی جو ہمارے بھائی بہنیں ہیں وہ پاکستان کے اندر جو صورتحال ہے اس کا واویلا جو ہے دنیا کے اندر کر رہے ہیں. یہ ہم سب کے لیے ویری سیڈ، مگر کشمیر کے معاملے کو جانا چاہیے تھا. انڈیا نے G20 کی سمٹ کو وہاں کروایا، سعودی عربیہ نے بائیکاٹ کیا، چائنا نے بائیکاٹ کیا، پاکستان نے یقیناً اس پہ اپنے کنسرنز کا اظہار کیا، مگر انڈیا نے وہاں پہ کرا لیا. آرٹیکل 370 کو ریموو کروایا، اور آج ایک انٹرویو بھی باہر آ گیا ہے جس میں حامد میر صاحب نے یہ کہا، مجھے ویسے یقین نہیں، مجھے بڑا غم ہے، ہمیں ڈیوائڈ رول اینڈ پولرائز کرنے میں ہمارے جرنلسٹ کا بڑا رول ہے. پہلی بات تو یہ کہ آرمی میری گریٹ آرمی ہے، آئی ایم اے گریٹ ایڈمائرر آف مائی آرمی، ون آف دا اسٹرانگیسٹ آرمی ان دا ورلڈ، بٹ انفارچونیٹلی دیر آر پانچوں انگلیاں برابر نہیں. چند جرنلز نے ہمیشہ اپنے ذاتی مفاد کے لیے، ذاتی گریڈ کے لیے پلے کیا. اور آج حامد میر صاحب نے کہا کہ پہلے وہ نام نہیں بتا رہے تھے، اور بعد میں انہوں نے کہا میں نام بتا دیتا ہوں، مجھے کیا ڈر ہے، اور انہوں نے باجوہ صاحب کا نام دیا. تو انہوں نے جو ان کا موقف بتایا ہے وہ یہ کہ باجوہ صاحب نے ان سے کہا کہ ادھر کا کشمیر ادھر ہے، ادھر کا کشمیر ادھر ہے، فیملیز آر ڈیوائیڈڈ. پہلا تو میرا غم یہ ہے کہ میر صاحب موت نے آ جانا تو آ جاتی، آپ وقت پہ یہ بات بتاتے. آج آپ یہ بات کر رہے ہیں تو میں اس کو کیا لوں؟ تو کشمیری اس کو کس اینگل سے لے رہے ہیں؟ حامد میر صاحب نے جو حالیہ انکشاف کیا ہے، آئی وش کہ وہ اس وقت اس بات کا اظہار کرتے، لیکن اس وقت وہ اظہار نہ کر سکے کیونکہ یہاں آج بھی پاکستان کے اندر ایک تو ارشد شریف شاہ صاحب کی جیسے شہادت ہوئی، پھر جیسے عمران ریاض مسنگ ہے، اور بہت سارے اور جرنلسٹ جو ہیں، جو رپورٹرز ہیں، وہ کوئی جیلوں میں بند ہے، کوئی غائب کر دیا گیا ہے. تو میں بھی کہ وہ اس جو ہے ڈر کی وجہ سے اس وقت یہ بات نہیں کر سکے. لیکن یہ بات درست ہے کیونکہ جنرل باجوہ صاحب نے، آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب رجیم چینج ہوا اس کے فوراً بعد انہوں نے ایک نیشنل سیکیورٹی جو ہے کانفرنس کروائی، اور اس کانفرنس کا اگر اعلامیہ اور ان کی وہ سپیچ آپ دیکھیں تو اس کے اوپر جنرل باجوہ بڑے باشگاف الفاظ میں یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم امن چاہتے ہیں اور ہم جنگ نہیں لڑ سکتے. اور وہی بات وہ جو مولانا فضل الرحمان صاحب نے ہمیں اس وقت بتائی تھی کہ جی پاکستان کے مفاد میں نہیں ہے جنگ کرنا اور کشمیر کے اوپر. تو یہ ساری صورتحال بالکل درست ہے اور جس کا ہمیں بڑا دکھ ہے، لیکن اس کے باوجود میں یہ بڑا کلیئرلی یہ بتانا چاہتی ہوں کہ جو کشمیری ہیں انہوں نے اپنی عزت، جان اور مال قربان کی ہے پچھلے 75 ایئرس سے. آج بھی یاسین ملک جیسا، بے شک وہ آئیڈیالوجیکلی ہم سے الگ سوچ رکھتا ہے، لیکن وہ کشمیر کی آزادی کے لیے وہ ہندوستان کی جیل میں پابند سلاسل ہے، اور اسے ایک عدالت نے جو ہے وہ عمر قید سنائی، اور پھر سپریم کورٹ نے 2 دن قبل اسے اس کی پھانسی کے لیے نوٹس
डेथ सेंटेंस के लिए नोटिस इशू कर दिया है। तो उसके बावजूद मैं ये कहना चाहूँगी कि पूरी दुनिया के सामने जो कश्मीरी बुनियादी फ़रीक हैं इस मसले के, वो किसी दूसरे फ़ॉर्मूले को कभी भी एक्सेप्ट नहीं कर सकते। क्योंकि कश्मीरी जो इंटरनेशनल फ़ोरम के ऊपर 2 ऑप्शन है कश्मीरियों के पास, या तो वो इंडिया के साथ जा सकते हैं या वो पाकिस्तान के साथ जा सकते हैं। ये 2 ऑप्शन होने की रीज़न है, क्योंकि जब कश्मीर जब पार्टीशन हुई दोनों मुल्कों की, तो जम्मू में 4 लाख मुसलमानों को शहीद किया गया। वो किस लिए? वो इंडिपेंडेंट कश्मीर के लिए नहीं किया गया था, बल्कि उन्होंने कहे पाकिस्तान के लिए। उन्हें कहा गया कि आप आएँ तो हम आपको पाकिस्तान भेजते हैं। वो ट्रकों और बसों में लाद के उनको लेके गए और उनको स्लॉटर कर दिया गया, उन्हें ज़िबा कर दिया गया, उन्हें शहीद कर दिया गया। और ये कुर्बानी जो है वो हम कभी भी रायगा नहीं जाने देंगे। और कोई भी जो है इस वक़्त की जो भी डेवलपमेंट है, लोग कहते हैं आउट ऑफ बॉक्स सॉल्यूशन की बात जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने भी की, लेकिन अल्टीमेटली उनके साथ जब सरदार खालिद इब्राहिम खान साहब की सिटिंग हुई, तो उन्होंने उस वक़्त खालिद इब्राहिम साहब को ये कहा था कि आपकी एक सीट है, बाकी सारे उस वक़्त 49 लोग होते थे आज़ाद कश्मीर की असेंबली के मेंबरान। आज ज़्यादा हो गए हैं, 53 हो गए हैं, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने कहा था कि ये 48 के 48 जो है मेरी बात के साथ इत्तेफ़ाक करते हैं। लेकिन तो आपकी बात में वज़न है और मैं इस बात के ऊपर बिल्कुल गौर करूँगा और फिर 8-8 घंटे जनरल मुशर्रफ साहब को ये क्रेडिट जाता है कि वो मसला कश्मीर के ऊपर उन्होंने डिस्कस किया कश्मीरी क़यादत के साथ बैठ के, और फिर जब उन्हें इसकी हिस्टोरिकल बैकग्राउंड पता चला, उन्हें इस हवाले से इसकी जो भी डायनामिक्स थी, वो देखते हुए उनका जो वो जो उनका उन्होंने एक फ़ॉर्मूला दिया था, उन्हें लगा कि ये नाक़ाबिले अमल है और वो नहीं हो सका। और आने वाले वक़्त में भी हम बिल्कुल इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि मैं बतौर कश्मीरी मैं अपना इल्हाक़ पाकिस्तान के साथ चाहती हूँ। लेकिन मैं किसी भी इस वक़्त जो फ़ैसला साज़ क़ुव्वतें हैं, उनके हाथ में ये फ़ैसला नहीं दे सकती कि वो कश्मीर का फ़ैसला वो करें। ये फ़ैसला कश्मीरियों ने करना है। शुक्रिया। इंडिया, ज़ाहिर अभी आपने एक लफ्ज़ कहा कि इंडिया कश्मीर के पास है कि वो इधर जाना चाहता है या उधर जाना चाहता है। तो इंडिया में आपको पता ही है कि जो एक हिस्सा पाकिस्तान के साथ है, बट स्टिल पीपल आर लिविंग विद द फ्रीडम। इंडिया में जो सूरत हाल है आपको पता ही है कि आर्टिकल 370 ख़त्म होने के बाद वहाँ पे तो कानून भी इंडिया का लागू हो गया। वहाँ पर तो बाहर से आके लोग भी आबाद होना शुरू हो गए, और ये सब कुछ देखने के बावजूद भी क्या वो ये समझते हैं कि हम इंडिया के साथ जा सकते हैं? देखिए, कोई कश्मीरी इंडिया के साथ नहीं जाना चाहता। इवन जो 5% जो कि प्रो इंडियंस थे, जिन्होंने इंडिया की विद इन कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया उन्होंने अपनी सियासत को आगे बढ़ाया या इक़्तिदार को एन्जॉय किया, वो भी जब आर्टिकल 370 रिमूव हुआ तो उन्होंने बिल्कुल क्लियरली ये कहा कि हमें धोखा किया गया है। हमें ये कहा साहिबा महबूबा मुफ्ती ने ये बात बिल्कुल वाज़ेह तौर पर कही। शेख अब्दुल्ला के साहबज़ादे जो फारूक अब्दुल्ला और उनके आगे साहबज़ादे जो हैं उमर अब्दुल्ला, सब ने ये बात क्लियरली कही कि हमारे साथ धोखा हुआ और हमने ऐसे इंडिया के साथ बिल्कुल कोई हमारा लिज़ान नहीं हो सकता जब तक कि हमारी जो स्पेशल जो हैसियत है उसको ख़त्म कर रहा है इंडिया, तो ये हमारे लिए काबिल कबूल नहीं है। तो बाकी जो कश्मीरी मैं आपको बता रही थी कि जो कश्मीरी हमारे पास आते हैं, वो कश्मीरी जो मकबूज़ा कश्मीरी है, वो कहते हैं कि हम एक चीज़ मोतबर है पूरी दुनिया में मुसलमानों के लिए कि वो हज करें, और हज करने के बाद जो किसी मुसलमान के लिए जो एहसास होता है, वो एहसास हमें पाकिस्तान आके हासिल होता है। तो ये जज़्बात हैं कश्मीरियों के, कोई कश्मीरी इंडिया के साथ कतई तौर के ऊपर नहीं जाना चाहता। लेकिन नबीला साहिबा, दिल दहला देने वाला वाक़या है। इट्स वेरी सैड। मैं उमर फारूक अब्दुल्ला की बात करूं, अब्दुल्ला साहब की बात करूं, महबूबा मुफ्ती साहिबा की बात करूं, जनाब आपके ये जो फजलुर रहमान साहब हैं, जितने पॉलिटिशियंस हैं, आई पर्सनली मेट विद वन ऑफ द प्राइम मिनिस्टर ऑफ वहाँ, यानी आप खाने पे बात कर रहे हैं, आप पकौड़ों को इंजॉय कर रहे हैं, नोबडी इज़ सिंसियर फॉर द कॉज। दिस इज़ वेरी सैड, मगर दे मेक मनी इन द प्रोसेस, वेयरएज़ आम आदमी जो है वो उसकी कीमत चुका रहा है। कश्मीर के पाकिस्तान को नेगेटिव वे में पोर्ट्रेट किया जाता है। आई एम वेरी प्राउड टू सी यू कि एक पाकिस्तानी खातून किस तरह से पाकिस्तान में एक पार्टी को लीड कर रही हैं, नबीला साहिबा, और सरदार नबीला साहिबा जो कि वकील भी हैं और हेड कर रही हैं कश्मीर डेमोक्रेटिक पार्टी को। मैं आपको मुबारकबाद देती हूँ। आई वेलकम यू। अल्लाह करे कि आप दोबारा भी इस प्रोग्राम में तशरीफ़ लाएँ और हम यकीनन इस कॉज़ को उभारते रहें। हमारे लोग हमारी औरतों की कदर करते हैं, तालीम के लिहाज से और हर लिहाज से।
بہت شکریہ. کوئی آخر میں کوئی پیغام دینا چاہیں گی آپ؟ بس آخر میں یہی پیغام دینا چاہوں گی کہ کشمیریوں کی جو منزل ہے وہ پاکستان ہے، اور میری دعا ہے، اور میں تمام پاکستانیوں سے، تمام پاکستان کے فیصلہ سازوں سے یہ میسج دینا چاہوں گی کہ خدا را پاکستان کے حالات کو دیکھتے ہوئے رحم کیجیے، اور اس ملک کو کسی ٹریک کے اوپر جانے کے لیے اپنا پازیٹیو اپنا رول دیجیے. ایگو مت بنائیے، کسی بھی طرف سے اگر ایگو ہے تو اس کو سائڈ کے اوپر رکھ کے پاکستان اول آخر آپ کے لیے پاکستان ہونا چاہیے، اور پاکستان کے لیے آپ کو فیصلے کرنے چاہیے. اگر آپ کی کوئی ذاتی ایگو ہرٹ ہوئی ہے تو بھی آپ اس کو پاکستان کے لیے اس کو درگزر کر کے پاکستان کے لیے آگے بڑھیے. تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ سردار نبیلہ صاحبہ، نبیلہ ارشاد صاحبہ، آپ کا بہت شکریہ. انشاءاللہ دوبارہ ملنے کی آس کے ساتھ. پاکستان اینڈ کشمیر زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. اجازت دیجیے، خدا حافظ. You are watching E-Awaaz TV, Voice of Community.